بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ویورز آپ دیکھ رہے ہیں میرا اور آپ کا اپنا چینل ورلڈ آف اسلامک سولوشن آپ کے لیے دعاؤں کا خصوصی طور پر اہتمام کیا گیا ہے جو بھی خواتین و حضرات دعا کے لیے اپنا نام دینا چاہتے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنا نام دے دیں انشاءاللہ تعالی خصوصی طور پر ان کے لیے دعا کی جائے گی آج میں جو عمل آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی ہوں یہ ان طالب علموں کے لیے ہے جو محنتی ہیں لائق ہیں اور کوشش بھی کرتے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ امتحان میں ان کی پہلی پوزیشن آئے چاہے وہ سکول کے امتحان ہوں یا بورڈ کے امتحان ہوں تو ایسے بچے جو ایسی خواہش رکھتے ہیں ان کے لیے آج ایک بہت ہی طاقتور وظیفہ لے کر حاضر ہوئی ہوں یہ وظیفہ ایسا ہے جو طالب علم نے خود کرنا ہے اور چونکہ پہلی پوزیشن کا وظیفہ ہے اس لیے وظیفہ تھوڑا مشکل بھی ہے یعنی کہ یہ ایسے وقت میں کرنا ہے جب صبح سورج ابھی نکلا نہیں ہوگا یعنی سورج نکلنے سے پہلے آپ نے یہ عمل کرنا ہے اور یہ عمل سورہ فاتحہ کی ایک آیت کا عمل ہے اس عمل کی جو طاقت ہے وہ یہ ہے کہ قرآن پاک کی جو دل ہے وہ سورہ یاسین ہے اور جو سورہ فاتحہ کی جو آیت میں بتانے لگی ہوں یہ سورہ فاتحہ کا دل ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین آپ نے سورہ فاتحہ کی آیت جو ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین اس کو 313 بار پڑھنا ہے یعنی 313 ٹائمز صبح سورج نکلنے سے پہلے اور آپ نے جو ہے اس کے اول اور آخر درود پاک بھی آپ پڑھ سکتے ہیں اور یہ عمل اتنا طاقتور ہے کہ انشاءاللہ تعالی یہ آپ کریں گے اور یاد رکھیے گا کہ ہمیشہ دعا کے ساتھ دوا کی ضرورت ہوتی ہے خالی وظیفوں سے کچھ نہیں ہوتا آپ نے اپنی پوری محنت اور کوشش بھی جاری رکھنی ہے اور اس کے ساتھ یہ عمل کرنا ہے انشاءاللہ تعالی اللہ پاک آپ کو سب سے اوپر رکھے گا اور سب سے زیادہ عزت آپ کو ملے گی سبحان اللہ